بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت شاہ رحمۃ اللہ علیہ اس بات اس شبے کا جواب دے رہے تھے کہ لوگوں نے یہ کہا کہ آپ یہ جو کتاب لکھنے جا رہے ہیں اس کتاب کا آپ کا فائدہ کیا ہے، کیونکہ اگر یہ اتنی عام درجے کی چیز تھی تو پچھلے زمانے میں بھی لوگوں نے اس پہ لکھا ہوتا. تو شاہ رحمۃ اللہ علیہ ان باتوں کا جواب دے رہے ہیں اور آخری بات اس تک ہم پہنچے تھے یہ کہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے سلوک کی جو کتابیں تحریر فرمائی ہیں اس میں انہوں نے عبادات کے اثرات بیان کیے ہیں کہ کس عبادت سے کیا فائدہ پہنچتا ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کا جہاں تک تعلق ہے انہوں نے اپنی ابتدائی زندگی میں فلسفے کو پڑھا اور امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اتنا پڑھا کہ ایک طرح سے امامت کے رتبے اور درجے تک پہنچ گئے اور پھر انہوں نے ان چیزوں کو اچھی طرح جانچا اور پڑھانا شروع کیا اور مدرسہ نظامیہ جو اس زمانے میں بغداد میں سب سے اونچا منصب تھا سمجھا جاتا تھا کہ جو شخص یہاں پر پڑھا سکتا ہے وہ ہر طرح کا اہل آدمی ہے، وہاں ان کی حکومت کی طرف سے تقرری ہوئی اور انہوں نے پڑھانا شروع کیا. اور ایسی سمجھ لیں جیسے پاکستان میں بڑا کوئی اچھا ادارہ ہو، تو دنیا میں اچھا ادارہ ہو، دنیا میں کوئی بڑی یونیورسٹی ہو، ہارورڈ یونیورسٹی سمجھ لیں، کہ آپ کسی آدمی کو لے لیں کہ تم اس یونیورسٹی میں پڑھاؤ، آکسفورڈ میں پڑھاؤ، تو لوگ کہیں گے کہ آپ کو اس کا کوئی تو مقام ہوگا جب سے اس یونیورسٹی کے لیے لیا ہے. ایسے ہی امام غزالی رحمۃ اللہ کا کام بھی یہی تھا اور جو کچھ وہ کہتے تھے لوگ اسے توجہ اور غور سے سنتے تھے اور سمجھتے تھے کہ ان کا فرمایا ہوا اس کا حق ہے آخری چیز. لیکن جو آدمی اپنے علم میں ماہر ہوتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ اس علم میں کمزوری کیا ہے، اور یا پھر اگر علم میں کمزوری نہ ہو تو پھر اپنے میں کمزوری دیکھتا ہے کہ مجھ میں کیا کمزوری ہے. مثلاً ایک آدمی خدا کی قیادت، عبادت، ان چیزوں میں انہمام کے درجے میں پہنچ جاتا ہے، منہمک ہو جاتا ہے، تو آخر کے پہنچ کے لیے اس آدمی کو اگر صحیح رابطہ ہو تو یہ بات میں نہیں آتی کہ اللہ کی جو عبادت ہے یہ فضول چیز ہے. یہ ذہن میں آتا ہے کہ میں خدا کی عبادت کرنے سے قابل سی کرنی چاہیے تھی اور اللہ کی عبادت ایسی کرنے سے قابل سی کرنی چاہیے تھی. اس کے بعد دنیاوی علوم کا یہ حال ہے کہ جتنے بھی علوم ہیں انسان پڑھتا جائے تو اسے احساس آ کر کے ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ اس علم میں یہ کمی ہے. یہ چیز امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کھلی گئی تھی اور جو ان پر کھلی تو انہوں نے پھر سب چیزوں کو خیر آباد کہہ دیا، سب چیزوں کو انہوں نے ہٹا دیا اور وہ پھر اللہ کی اطاعت، بندگی، تصور، زور، یہ تقویٰ، ان چیزوں کی طرف آئے اور انہوں نے بیت المقدس کا رخ کیا اور وہ جس دمشق کی جامع مسجد ہے اس میں وہ چلے گئے اور انہوں نے اوپر اس کا جو منارہ تھا مینارے کے اوپر جا کر وہ بیٹھے، فرمت اللہ کی بات کرتے رہے، زہر میں اترتے تھے، صبح سے بیٹھے اور پھر انہوں نے 10 سال کا عرصہ وہاں گزارا، جو بیت المقدس چلے گئے اور بیت المقدس میں انہوں نے اعتکاف کیا. یہ مسجد اکثر جو ہے بیت المقدس بہت سے اللہ کے اچھے بندے یا چلہ کشی کے لیے گئے کہ وہ بھی گئے ہیں جن کا بظاہر اسلام کا تعلق نہیں تھا، گرو نانک وہاں گئے تھے اور انہوں نے وہاں پر چلہ کشی کی وہاں جا کے، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ آپ پر ان کے لیے کوئی بہت بڑی چیز ہے اگر انہیں ملے گی. تو گرو نانک نے بھی بیت المقدس میں جا کر اپنی جگہ بنایا. اسی طرح مسلمانوں میں بعض کے مسافرین میں دیکھیں تو تقریب الدین مسعود شکر گنج رحمۃ اللہ علیہ یہ گئے
اور ان کے نام سے ابھی بھی وہاں پر وادیہ فریدیہ موجود ہے. فریدیہ کے نام سے جب تقسیم ہوئی تو ہندوستانی حکومت نے یہ دعویٰ کیا کہ وہاں پر جو وقت ہے حضرت فرید الدین مسعود رحمۃ اللہ کا, وہ چونکہ ہمارے باشندے تھے, ہمارے ہندوستان کی پیداوار تھی, ان کا حق ہمارا بنتا تھا, تو ہم اس کو اپنی کسٹڈی میں لیں گے. اور انڈیا گورنمنٹ اب بھی وہاں پیسے بھجواتی ہے اور ان کے پاس ہے. تو بیت المقدس میں الحق گرو نانک کیا اور فرید الدین مسعود رحمۃ اللہ کیا اور امام غزالی رحمۃ اللہ کیا, بڑے بڑے لوگ وہاں گئے. تو امام غزالی رحمۃ اللہ نے انہوں نے وہاں بلایا, پھر اس کے بعد وہ بن کے آئے ہیں تو انہوں نے کتابیں لکھنی شروع کی. مطلب کہ انہوں نے کتابیں جو لکھی ہیں ان میں آیا الدین ان کی بہت مشہور کتاب ہے. پھر انہوں نے اس کے ساتھ ایسی کتاب لکھی کہ میں آیا حادث, یہ ان کو الگ اعلیٰ نے توفیق دی تھی کہ فارسی عربی سب چیزیں جانتے تھے. انہوں نے ساری زبانوں میں کتابیں لکھی دونوں زبانوں میں, اور اب تو خیر اس کے اردو ترجمے ہو گئے ہیں. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ جو کمی رہ گئی تھی کوئی کہ حدیث باقاعدہ انہوں نے نہیں پڑھی. دور ہی ایسا تھا کہ وہ دور اس کے پاس عالم تھی امت پہ, اور اس کے ساتھ ساتھ منطق فلسفہ یہ علوم والے تھے. تو غزالی رحمۃ اللہ علیہ ان میں کمال کا درجہ حاصل کر دیا, لیکن حدیث نہیں پڑھی تھی. اس کمی کو انہوں نے محسوس کیا عمر کے آخری حصے میں, اور پھر اپنے گھر پر گھر کے استاد کو انہوں نے آخری دو سال روپئے سے بخاری شریف اور اعلیٰ وغیرہ یعنی شریف کی کتابیں پڑھی, لیکن وہ کبھی پوری نہیں ہوئی. جو لکھ چکے تھے اس میں انہوں نے بہت سی ایسی چیزوں کو حدیث قرار دے دیا تھا جو حقیقت میں حدیث نہیں ہے. اسی لیے ان کے بعد جو آئے ہیں انہیں اس قانون کی نشاندہی کرنی پڑی. ان نشاندہی کرنے والوں میں مثلاً حافظ ضابی رحمۃ اللہ علیہ ہیں, انہوں نے سید علامہ وغیرہ نے ایک بزرگ ہیں ترتوشی, ان کے حالات میں لکھا کہ یہ کہتے تھے کہ غزالی کی کتابیں جھوٹی احادیث سے بھری ہوئی لگی تھی. پھر ابن رحمت اللہ علیہ امام غزالی کی کتابوں کی بہت تعریف کی ہے, لیکن اتنا وہ بھی کہے بغیر نہیں رہ سکے کہ غزالی نے جو احادیث لکھی ہیں ان احادیث کا کوئی اعتبار نہیں. اور بات اب بھی ایسے ہی ہے کہ آپ دیکھیں اس کے بعد تقریر ہوئی, اب ایسے بزرگ پیدا ہوئے جنہوں نے کہا کہ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے جو احادیث لکھی ہیں کہاں کہاں پائی گئی ہیں, کس کس کتاب میں پائی گئی ہیں, اس کے ریفرنس اس کے حوالے درج کرو. کتنی ہی جگہ پر وہ لکھتے ہیں کہ نہیں ہم نے اس حدیث کو نہیں دیکھا, یہ کسی کتاب میں حدیث نہیں ملی. تو جو روایات اس قرآن مشہور تھی امام غزالی رحمۃ اللہ نے لکھتی, لیکن اس کے باوجود کہ حدیث میں ان کا روایا اتنا بلند نہیں ہے, ان کی کتابیں کمال کی ہیں, آدمی اگر پڑھنا چاہے یا حکمت دین کی سمجھنا چاہے ان کی کتابوں کا یہ بہت بڑا حصہ ہے. اپنی کتابوں میں جو عبادات کے اسرار و حکم بیان ہوتی ہیں کہ کوئی عبادت کیوں کی جائے, کسی عبادت کا کیا فائدہ ہے, وہ بھی ایسے ہی ہے. تو یہ کہنا کہ میں پہلے شروع کر رہا ہوں ایسی بات نہیں ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ نے اس سے پہلے لکھا ہے, اور اس میں سے ایک چیز یہ ہے کہ اللہ تلقن فقہا ہو کہ اس طرح کی فقہا اسی قطیر ملن اسی قطیر ملن کرو اور اس سے بڑی کیا ہے کہ ایک فائدہ اس کتاب کا یہ بھی ہے کہ بہت سی کتاب کی جزویات ایسی ہیں بنا کرا رہی تو ان کے صحیح جزویات میں فقہا کا آپس میں اختلاف واقع ہوا ہے. مناسب وہ جو اختلاف ہے مختلف علتوں پر مبنی ہے, مذاقی کماؤ والحق کو بنانے اور جو اس وقت ان کے ذہن میں تھا اشتہار کے اعتبار سے انہوں نے اسی کے مناسب علت کے لیے یہ بیان کی لا یتم و املا کے کرام مستقل علم کے مسائل اب اختلاف کرنے میں صحیح بات کی تحقیق مسائل پر مستقل گفتگو کیے بغیر ممکن نہیں ہے. عبادت شاہ صاحب رحمۃ اللہ کی بہت منجلت ہے, اور خلاصہ اس عبادت کا یہ ہے کہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ایک فقیر ہے, کچھ شریعت کا ایک حکم بیان کرتا ہے اور کہتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد اس میں کیا ہے, دوسرا کہتا ہے یہ مراد نہیں تھی یہ مراد تھی. تو اب وہ دونوں اس کی مراد کو سمجھ کے جو حکم لگائیں گے
کیونکہ دونوں نے مراد سے سمجھی ہے کہ اس کو بھی مختلف آئے گا. آپ تو یہ کہو کہ اس میں کیا مسئلہ ہے, اس میں کیا مسئلہ ہے, دونوں جگہ پہ مسئلے میں جیسے راستی بڑھے گی. تو یہ کہنا پڑے گا کہ ایک چیز کا مسئلہ کیوں کرنے میں اور دوسرا مسئلہ کا کیوں کرنے میں اتحادی طور پر ٹھیک نہیں تھا. تو کہتے ہیں اس لیے جب میں اس کتاب کو لکھ رہا ہوں اور شریعت کے احکامات کی مسئلے بیان کر رہا ہوں کہ اس لیے ایک مسئلے بیان کی جائیں تاکہ لوگوں کو یہ پتا چلے کہ جس فقیر نے اتحاد کر کے شریعت کا حکم بیان کیا ہے اس کے حکم میں, اس کے اتحاد میں شریعت کی کون سی مسئلہ کی جو پیش نظر ہے. اس لیے اس پہ دو باتیں غور کر لینی چاہیے. ایک بات تو یہ غور کرنے کے قابل ہے کہ شریعت میں مستقبل آئمہ جو اجتہاد کرتے ہیں اور بیان کرتے ہیں اس میں اپنی طرف سے کام بڑھانی چاہیے. بڑا مجتہد جس چیز کو دیکھ کر اجتہاد کرتا ہے اس حد تک بندے کا دماغ پہنچ جائے اور وہاں تک پہنچ جائے کہ اس شخص کا دماغ وہاں تک تو روز کر رہا تھا, کہاں سوچ رہا تھا, یہ بڑی مشکل بات ہے. ورنہ ہر شخص مجتہد ہی نہ ہو جائے. تو جو مجتہد کی علت کو نہیں سمجھ سکتا تو اس سے جان چھڑانے کے لیے وہ براہ راست چلا جاتا ہے کہ نرس مل جائے, کتاب میں کیا ہے, سنت میں کیا ہے. تو اجتہاد کے چھوڑے غلط کرا دیا ہے اور کتاب اور سنت کے ظاہری الفاظ کر جاتا ہے کہ ظاہر نہیں ہے لہٰذا یہ غلط. اور یہ وہ غلطی ہے جو ہمارے زمانے میں ان لوگوں سے ہو رہی ہے جو لوگ غیر مسلموں سے مناظرہ کرتے ہیں اور جو غیر مسلموں کا جواب دیتے ہیں. یا غیر مسلم یہ کہتا ہے کہ آپ کی کتاب یہ ہے, آپ کی کتاب یہ لکھا ہے, آپ کی شریعت یہ کہتی ہے, تو بجائے اس کی کہ وہ اجتہاد کو سمجھتا اور کہتا ہے کہ مجھے اس نے یہ جو لکھا ہے تو اس کا مقصد کیا ہے, وہ کیا کرتا ہے اجتہاد کا انکار کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں کتاب کو سنت کے ذریعے نہیں ہے نا, میں یہ شخص کرایہ لے آ رہا ہوں چھوڑ دوں. یہ کہ وہ اس مناظرے کے علاوہ جب فقہ بھی آتا ہے تو اسے ضرور ٹھوکر لگتی ہے. پھر ربی احکامات جو مفتی کا کام ہے اور رشتے کا کام ہے اس شخص کا کام نہیں ہے. اگر یہ رسول اچھی طرح قتل دیا جائے تو پھر بہت سے لوگوں کو جو مناظرے کے میدان میں کرتے ہیں انہیں ٹھوکر نہ لگے. تو اس بات کو جانے کہ مجھتے ہی کا دماغ کہاں پہنچتا ہے وہاں کسی عام آدمی کا دماغ نہیں پہنچتا. میرا دل پہنچے گا جس کے مطلب تھوڑی ہے کہ میں اس کے اتحاد سے ہی انکار کر. مطلب یہ پہلے بھی مثال اس مرتبہ دی ہے لیکن آسان ہے اس کے پھر اس کو دوہرا دیں گے. حضور علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک صحابی رضی اللہ عنہ دو لوگ جی رہے کھا رہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی کر کے کسی اور دو جی کھانے سے منع کر. اب یہ جو گاندھی کا الفاظ سے ہٹ جاتے ہیں نا یہ ظاہر میں لگا کے آیا ہے بس اس سے بھی یہی ثابت ہوتا ہے یہ روش الفاظ کو محفوظ رکھنا اصل میں یہ طریقہ تھا محدثین کا کہ وہ یہ کہ لفظ محفوظ کرنے کی کوشش کرتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لفظ کا ہے کہ یہ لفظ کا ہے ان کا کام اتنا تھا محدثین کا. یہ آگے فقیہ اور مجتہد کا کام تھا کہ وہ الفاظ سے ثابت کرتا کہ حکم کیا ہے, مسئلہ کیا ہے, اس سے نہ پتا کیا چلتا ہے. ہمارے زمانے میں یہ محدثین کا جو کام تھا بالکل ٹھیک تھا, ان کے لیے شکر ادا کرا ہوں میں نے اتنا کام کیا. اور حدیث کے ایک لفظ کو دیکھے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ وسلم دیکھے کئی جگہ لکھتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی جگہ لکھتا ہے کہ یہ لفظ کام تھا کہ یہ لفظ تھا یہ لفظ تھا کہ یہ حد تک یہ بالکل ٹھیک ہے ان کا کام ہی ٹھیک تھا. اب ان کے بعد جو آئے ہیں وہ ایسے کل ذہن لوگ پیدا ہو گئے جنہوں نے اس سے شراب کرنا کیا کہ نہیں حدیث میں لفظ کے لیے آیا ہے لفظ سے تو ہٹنا ہی فقیر مجھ سے ہی ہے آج حدیث میں جو لفظ آیا ہے کسی راوی نے اپنی طرف سے تعبیر کر دی ہے. راوی نے وہاں کیا دیا اپنے الفاظ میں بیان کر دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات اپنے مقام کے مطابق بیان کر دی
یہ ضروری ہے نہیں کہ یہی لفظ عرفان خان صلی اللہ علیہ زبان سے غالب ہوا آپ کی وجہ سے کہہ رہے ہیں تو حدیث کو نہیں مانتے یہ کہتا ہے حدیث کو مانتا ہوں مگر یہ الفاظ ضروری تھوڑی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہوں تبھی ایک دن صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بیان کر دی ان کے سامنے ہوئی تو واقعہ ہوا صحابی رضی اللہ عنہ نے اپنے دماغ پھر کے مطابق اس کی تعبیر کر دی تو اس الفاظ سے نہ ہٹے حقیقت تو دیکھ یہ ہے وہ چیز جہاں پہ پہنچ کے جتنے بھی لوگ جو حدیث کے ظاہری الفاظ کا بھر مٹتے ہیں وہ حدیثیوں کو خاص طور پہ ساتھ دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ وہ حدیث کے بل مطلب ہم کہتے ہیں حدیث کے مت کا مسئلہ نہیں مسئلہ یہ ہے کہ اس سے ثابت کیا ہوتا ہے تو دیکھیے اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک حدیث کر کے کھاؤ ٹھیک ہے محدثین نے اپنی اپنی کے مطابق اس حدیث کو کہاں رکھا ہوا آپ خود سوچیں تو انہوں نے اپنی عقل ذہن شعور کے مطابق رحمہ اللہ وہ اس کو لائے کھانے کی نہیں بتا ٹھیک ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کھانے کی آداب بتا دیے ایک کھانا ہے ایک ہی کر کے کھاؤ تو روزہ رکھو یہی حدیث سے میں انہوں نے پر عمل کیا آج دینا آیا انہوں نے اس حدیث کو کہا رکھا یہ ہے ایک فقیر حدیث کا جس کا دماغ ایک ایسے آدمی کا دماغ جو حدیث کو یا جو چیزوں کو پڑھتا ہے اور پھر اس سے وہ سمجھنے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ کیا چیز ہے اسی لیے لوگوں کو اعتراض سے زیادہ پیدا ہوتا ہے وہ اس بات پر پیدا ہوتا ہے کہ یہ حدیث پہ عمل نہیں کرتے یہ قرآن کریم پہ عمل نہیں کرتے قرآن کی یہ لگتا ہے حدیث یہ لگتا ہے ارے بھائی قرآن حدیث سے جو الفاظ آئے ہیں ان الفاظ سے مقبول کا نکلا اس کو جو اکیلے حدیث کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جو ٹیکے کر کے کھاؤ دور والا کھاؤ محدثین نے اپنی بہن کے مطابق اسے لکھ نہیں تھا کھانے کے بعد نہیں لکھے جناب وہی کا نام رسول اللہ علیہ وسلم نے جو تیار دی تھی وہ کہاں لے گئے انہوں نے کہا اچھا اس کا مطلب یہ کہ اسی لیے ملتا ہے اس کا دماغ ہے انہوں نے کہا اچھا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں کسی چیز پہ کامن رائے نہ ہو اور وہ مشترک ہو سکتے تو ہر آدمی کو اتنا شیئر جتنا دینا چاہیے جتنا اس کا مطلب ہے جتنے زیادہ نہ باقی ہے دس آدمیوں سے کرنے کی جگہ ہے دس آدمیوں کا مطلب ہے باقی کو کبھی بھی ایسے کھڑا نہ کرے کہ دو آدمیوں کی گاڑیاں نہ کھڑی ہو سکے اس لیے بھی اس سے آدمی انہوں نے کر دیا جب دو چند کھانا تھا ایک ہی کرنے کو جو تھا پھر کام لگا جو سجور کی ٹوکری میں سب کا بنتا رہا تو ہر کوئی تو ایک ہی کھا رہا ہے تم دو کھا رہے تمہارے لیے جائز نہیں ہے تو دیکھیں آپ حدیث کہاں تھی اور انہوں نے اس حدیث سے کہاں مطلب کہا ہے اس حدیث کو لے جائیں گے معاملات کے بعد میں معاشرے کے بعد ہم ڈھونڈتے ہیں اور بیٹھ کے یہ حدیث کام لے گی اور مجھے بھی وہاں سے کہہ رہے ہیں جناب جب تک کے حقوق کافن ہیں ہم اس طریقے ہیں تو اس طریقے حقوق میں سے اتنا ہی فائدہ اٹھاؤ جس کا تمہارا مطلب ہے مشتری ہے یہ تھوڑی ہے کہ ایک گاڑی ملتا ہے اور اس میں سے وہ اپنے لیے اچھا جتنا مرغی کا لے لیتا ہے دبا چھوڑ دیتا ہے یہ روٹیاں زیادہ راستہ ہے سالن کا اچھا اس کا زیادہ راستہ ہے وہ اتنا ہی اس نے دے سکتا ہے اتنا اس کا آپ بنتا ہے باقی میں بھی تو آنا ایک آفت ہے شادی کی اور اس نے سو آدمی بلائے ہوئے ہیں اب آپ کہہ لیں دس پندرہ بیس آدمی کے گھر کھانا جو ہم ہی دیتے ہیں تو انہوں نے اس حدیث کے خلاف کیا اس سے کامن جاری سے کر کا مجھے کہا بنتا تھا وہ کہا گیا کہ اس طرح کھانا گناہ اب وہ ہے کہ ہاں حدیث سے آیا ہے اور ہاں آیا ہے اس نے گناہ آیا تو حدیث کا ظاہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی فرمایا کہ حدیث میں جب ضروری فقیر ہو تو اپنے گھر کے بنا کے گزرا لینا اسی حدیث میں الفاظ بھی ملیں گے نا کسی حدیث سے سمجھا جائے گا تو یہ جب مجھے یہ دکھا اتحاد لوگ نہیں سمجھتے تو اس اتحاد کا انکار کر دیتے ہیں اور یہ وہ رویہ ہے جو آج کل زیادہ ان لوگوں نے جن سے رائے میں اعتراض کرتے ہیں کہ ہماری شریعت میں یہ بات ہے یہ بات ہے یہ بات ہے تو وہ بجائے اتحاد کی دلت اور وجہ سمجھنے کے اتحاد کا انکار کر دیتے ہیں حالانکہ اگر کسی آدمی نے یہ رایا صحیح طرح پڑھی ہوئی ہو کتابوں میں ہدایا ایسی کتاب ہے جس آدمی نے صحیح طرح سے پڑھا ہوا ہو اس کا دماغ جانتا ہے کہ مجھ سے اس کی دلت ہو جائے اسی کے ساتھ ہدایا رحمت اللہ علیہ کا ہر مسئلہ بھی ہے جو مسئلہ رکھیں گے یہ کہتے ہیں کہ عقل کے مطابق کیوں ہیں اور نظر کے مطابق کیوں ہیں عقل کے
کے پانی کہتے ہیں اللہ کی کتاب میں ایسے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہے جب ہر ہر عقل کی بات کرتے ہیں ایک یہ چیز اور یہ بات مل جائے گی آپ کو ان لوگوں میں بہت مشہور ہیں ہندوستان کے ہیں وہ چینل پہ ان کے پروگرام بھی آتے ہیں پاکستان ان سے آپ کا بڑی بڑی انکار کر دیتے ہیں مجھ سے اس کے اجتماع تک تو نہیں پہنچ سکتے نا ان کا رہنا مناظرہ انہوں نے کہا گہرائی سے پڑھی ہوئی ہو اور جب آپ اسکول پڑھے ہو تو دوسرے کو جواب دیں وہ کہتے ہیں جی نہیں بس کی شریعت میں نہیں ہے مطلب اس کی طرف کر دیتے ہیں مطلب تین طلاق سے تین ہونے میں حکمت کیا تھی انہوں نے اس کو نہیں پڑھا نتیجے ایک کہتے ہیں تین طلاق ایک کی ہوتی ہے تین طلاق تین نہیں ہوا کرتی بہت سے ایسے مسائل مل جائیں گے کہ یہ ہوا کرتا ہے جو اختلاف ہوتا ہے شاید رحمت اللہ کہتے ہیں اس کی کوئی حکمت ہوتی ہے ہمیں اس حکمت کو دیکھنا ہے اور پھر اس حکمت کے مطابق کوئی جو بات کرتا ہے اس کے اشتہار تک پہنچنا ہے ایک چیز تو یہ ہے اور دوسری چیز یہ ہو جایا کرتی ہے کہ کبھی کبھی دوسرا آدمی جو ہوتا ہے وہ بجائے اس کے مناظرے میں کتاب و سنت کو چھوڑ کر زندگی کے احکامات کو بھی سیکھے اور صرف کتاب و سنت تک اپنے آپ کو محدود رکھتا ہے علم ہوتا ہے تھوڑا نتیجہ یہ کہ محسوس کر کبھی انکار کر دیتا ہے قرآن کی یہ نہیں یہ آیا حدیث میں یوں نہیں یوں آیا جس طرح قلت علم کے ہیں کہ انسان نے صحیح طرح پڑھا ہوا نہیں ہوتا تو نتیجہ یہ جو اس سے جواب نہیں دے سکتا اس کے شاہ رحمت اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھو بہت سی جزیات ہیں پہاڑ کی جن میں اس کا اختلاف ہوا ہے اس طرح اس سے جب ہوا اس نے کچھ سمجھا اس نے کچھ سمجھا اس نے کچھ سمجھا تو اگر ان حکمتوں کو تم نہیں جانتے ہو نہیں سمجھتے ہو تو تمہیں فقہاء کا اشتہاری اختلاف بھی سمجھ نہیں آئے گا یا یہ سمجھ نہیں آئے گا تمہیں تو پھر اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ تم حکمتوں کو جان بھی نہیں سکو گے تو میں اسی کتاب لکھ رہا ہوں کہ مجتہد کا جو اشتہار ہے اس کی حکمت بھی سمجھی جائے شرط رحمت اللہ علیہ کو لگاتار جزائے خیر دے کئی مقامات سے فقہاء کے اشتہار کو میں نے اس کتاب میں بحث کی ہے اور اس سے انہوں نے ثابت کیا ہے باقاعدہ یہ مجتہد جو اشتہار اس نے کیا تھا یہ شریعت کی روح کے مطابق ظاہر کے پاس رکھ دیا نہیں روح دیکھی جا رہی ہے شریعت کی بہت اور شریعت اس نے چاہتی ہے تو یہ رہتے صلی اللہ علیہ وسلم تحیر دل نام کو بھیجا اور سنا اسلام کے بہت جاؤ اس شخص کے اندر کی شہادتیں اشتہار جانا کر سیدنا حضرت دل نام کہتے ہیں جب میں پہنچا تو میں نے اس شخص کو دیکھا اس کے پاس ایسا اللہ کو بچانا تھا اس کی زندگی کو یا اس سے نہیں جاری ہونی تھی وہ نہ آپ اور کسی اور کنویں سے باہر نکلا تھا اور خلیل رضی اللہ کی نظر پڑ گئی انہوں نے آپ اللہ کو قید کیا کہ اللہ کے رسول اس پر جو تہمت لگائی جاتی ہے وہ تو مرضی نہیں اور اس کے پاس سے ایسے نظر پڑ گئی تو میں نے اس کی جاری نہیں کی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کی تصویر فرمائی تراسیم کی بہت اچھا کیا تم نے اس پہ حد جاری نہیں کی کیونکہ وجہ جو حق کی تھی جو نظام کر رہا تھا وہی نہیں پائی گئی تو اس کو بکر کیسے لگ رہا ہے یہ وہ چیز ہے کہ شریعت کی اس طرح لیکن اس روح کا یہ مطلب بھی نہیں ہے جو آج کل لوگ دیکھنے لگے ہیں کہ نماز کی اصل ضروری ہے کہ نظام ایکسرسائز کر لیا کرے تو کہتے ہیں نماز پڑھنے کی کیا ضرورت ہے کہ ایکسرسائز میں لگا لو تو یہ بھی تمہیں حاصل ہو جائے گی روزے کی ضروری ہے کہ انسان اپنے جسم کا خیال رکھے صحت کا تو اگر کھانے کے وقت پہ زیادہ ہو جائے تو روزے کا مقصد حاصل ہو گیا اس طرح حکمرانوں میں بھی نہ چاہے لیکن یہ کہ صرف الفاظ پہ ہٹ جانا وہ ایک اور امتحان ہے اس امتحان بھی اپنے آپ کو بچائے اسلام کے دور کے رسائل میں شکوک و شبہات پیدا کی بے اللہ کہتے ہیں کہ شریعت کی یہ چیزیں آخر کے خلاف ہیں اور ہر وہ چیز جو ہماری عقل کے خلاف ہے شریعت اگر اس کا حکم دیتی ہے تو ہم اپنی عقل کے ذریعے یا تو اس چیز کا انتظار کرتے ہیں اس کو استعمال کریں اور یا تو اس کی کوئی تعمیر کریں اور نہیں کی عذاب کی قبر جیسے قبر کے عذاب یہ لوگ کہتے ہیں اللہ کی تصدیق و عقل کہتے ہیں کہ انسان کو احساس
وہ بھی کہتے ہیں کہ قبر کا آرام نہیں ہوتا، اصل بھی قبر کے عذاب کو نہیں مانتی، بہادر کے حساب سے وقترا کے، اور اسی طرح کہتے ہیں کہ قیامت میں حساب کتاب یہ بھی کوئی عقل میں نہیں آتا، وقترا کے اور اسی طرح قرآن سے رسول خلاف ہے وہ بھی عقل میں نہیں آتا، پر نگرانی اور قیامت میں ترازو قائم ہوا نہ ہم نگرانی کا، اس طرح کے جتنے مسائل ہیں اور تو یہ سب کہتے ہیں کہ یہ باتیں ہیں بیماری ہیں، اس کے ماننے والے ہیں، اس کی دور دراز کام لے کر ملے وہ آسار اور اپنے کتنا دشکر، اور ایک کتنا ایک گروہ ایسا ہے جس نے اس فتنے کو اتنا زیادہ پھیلایا جیون اس طرح کی عجیب بات ہے، تم مسلمان کہہ سکتے ہو کہ عجیب سے عجیب رمضان جو آخری دن ہے اس کا روزہ حاضر ہے، قوم افضل یہ کہوں گی میں شفاعت منگوا آیا ہوں، اور جب جان چڑھا اگلے دن شفاعت آ گیا اس کا روزہ نہیں کر سکتے، بنا گزاری کا میرا کلام اور اس طرح کا کلام جو ہے تم آ کے اس طرح کی باتوں میں کیوں لیے گئے ہو، کیوں ایسی بھی عقیدے کی بات کر رحمت اللہ علیہ کی بات کا یہ پہلا سننا ہے، شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کچھ کہتے ہیں اس کا خلاصہ یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ دیکھو اب یہ ایک فتنا پیدا ہو گیا، فتنی بدعت جو ایک ہے احوال میں بدعت، وہ تو کبھی بھی مسلمان سے نہیں گئے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے دور سے لے کر اب تک احوال کی بدعات مسلمان سے نہیں نکلی، ہر زمانے اور اس فتنے کو سب سے پہلے اور سب سے زیادہ اچھے سمجھنے والے حضرت عمر رضی اللہ عنہ، اس شخص کی صبر پر فراست وہاں تک پہنچی جہاں ان کے پاس بھی صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی فراست تھی، حضرت عمر رضی اللہ عنہ سب سے پہلے اس بات پر سمجھ گئے تھے، اور اسی وجہ سے جب مسلمانوں نے یہ علاقے پیدا کیے اور یہ بلوچستان تک پہنچے حضرت پاس رضی اللہ عنہ وغیرہ ان علاقوں تک انہوں نے چین کو کھڑا کرنے سے منع کر دیا، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو خط لکھا ہے اس میں عجیب بات اشارہ کروائی، انہوں نے کہا کتنے علاقے اس وقت پتا ہو گئے ان میں پہلے اسلام کو چلنے دو پھر اس کے بعد نئی قوموں کو اسلام میں حاصل کر، وجہ کیا ہے؟ وجہ تو حضرت اللہ سمجھتے تھے کہ جتنی نئی نئی قومیں آئیں گی اسلام کی اپنی رسومات اسلام کے مطابق بڑھانے کی کوشش کرے گی، اس کے نتیجے سے ہر جگہ کا اسلام مختلف ہو جائے گا، اس کی خلافات آپ دیکھیں نا جو ہندوؤں سے مسلمان ہوئے انہوں نے ہندوؤں سے رسوم لے کے اسلام کے ذمے میں ڈال دیا، مطلب ہندو جلنا کرتے تھے اب بھی کرتے انہیں درسنے کے مقابلے میں اس چیز چاہیے تھی تو یہ کیا کرتے اب سوچتے رہے کہ درسنے کے مقابلے میں کیا کریں تو شاہین کا عدد ذہن میں آ گیا جو شاہین کا عدد مبارک ہے، حضرت علیہ السلام السلام کہتے اور تین راتیں ہیں پہلے تین دس اللہ نے پڑھاتے کی ملاقات میں چالیس ہو گیا تو چالیس کا عدد مبارک تھی، حدیث میں بھی دیکھ رہے کہاں کہاں شاہین کا آیا ہے جنازے کے پاس جاتے ہوئے لوگ ان کی آواز میں اللہ کو یاد کرے اللہ کو ذکر کرے، ایسے بھی اثر ہندوستان بھی ہوا اس لیے کہ سکھ اور ہندو جب جنازہ اٹھاتے ہیں تو اس طرح بھجن پڑھتے ہیں، تو انہوں نے کہا اتنا اللہ کا ذکر شروع کر دیں، یہ چیز ہو گئی، یہ بدعات یہاں کی بھی اربوں میں ہی اربوں کی اپنی بدعات، تو بدعات ہر جگہ سے مختلف اور سنت دنیا میں ہر جگہ ہے، اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس پہ پابندی لگا دی کہ جو پہلے ہیں نا مسلمان ہو رہے ان کا بالکل ٹھیک طرح چل جائے پھر اور کوئی قوم آئے گی تو مسلمان ہوگی یا ہم آگے سے اس طرح جہاد کریں گے، یہ ہے مسئلہ، پر بدعات اسی طرح واقعی مسلمانوں دن سے بدعات کبھی بھی نہیں دی، ایک جگہ مدت ہوئی تقریر سامنے دوسری کوئی مسجد تھی سن رہے آواز سنانا پڑ رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ یہ سارے گیارہ شریف کی مخالفت کرتے ہیں، حالانکہ گیارہ قرآن پر خود ثابت ہے، اور اتنی لمبی تقریر ہوئی اتنی لمبی تقریر ہوئی ہم بھی سر گئے کہ یا اللہ قرآن کا ثبوت آئے تو جان چھٹے آخر جب انہوں نے کہا کہ اللہ نے خود کہا کہ ایسا اچھا رکھو قرآن اور اس وقت علیہ السلام نے گیارہ ستارے دیکھتے تھے تو دیکھو گیارہ ثابت ہوئی ہے نا،
اور اس سے بھی عجیب بات وہ موجود کو مل کر بیٹھے تھے اور انہوں نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام کی دی یہ بتایا اور سریا کام کے مظاہر انہوں نے بیان کیے. تو جس دن تین پہ پہنچے لوگ بیچارے بالکل اب پوری طرح سننے کے لیے تیار تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام کیوں نہیں کیا, اگر کیا وجہ تھی. تو انہوں نے کہا میں نے تو ڈھونڈونا چلتا تھا اس مسئلے کو حل کرتے ہیں. لوگوں نے جو سارے سارے ہوتے نکال کے دے دیے. انہوں نے کہا تو بات یہ ہے کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم آرام دے دیتے تو اللہ کو نماز پڑھنی پڑ جاتی. اس لیے آرام دی. واہ واہ ایسے نعرے دن دے ایسے نعرے دے جیسے پتا نہیں کس کا ہوا اتنی بدلاحت ہو گیا ہے. مہان اللہ یہ غلط رہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آرام دی تھی نہیں دی تھی. واقع ہے بدن رضی اللہ کے کان میں آرام دی چلیے نہیں دی ابھی غلط رہتے ہیں. مگر انہوں نے اتنا سے بڑا خراب کا پیش کیا کہ اگر آرام دے دے تو مرانا تو نماز پڑھنی پڑ جاتی. مہاد اللہ یہ ساری چیزیں بدعات ہیں امت میں رہی ہیں اور یہ رہی گی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آخر مثالیں سے مثالیں وغیرہ کی بدعات رہی بدعات ہے عملی اور ایک ہے عقیدے کی بدعت. یہ جو عقیدے کی بدعت ہے نا شاہ رحمت اللہ کے اس سے گفتگو کر رہے ہیں کہ عقیدے میں ایسی چیز کا شامل کر دینا جو عقیدے میں شامل نہیں تھی. عقیدے میں ایسی چیزوں کا لے آنا جو عقیدے نے اسلام میں نہیں دی تھی اور جو بدعات زیادہ خطرناک ہیں. اس لیے اہل سنت بدعات کی تحقیق ہے کہ ہمارے علاوہ جتنے تین طبقے کی سنت میں ہیں سب نے عقیدے کی بدعات مثلا اہل رشتے کے ساتھ یہ نہیں ہے کہ وہ معاف کرتی ہیں. مسئلہ اس پر نہیں ہے کہ دونوں ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھتے ہیں. مسئلہ اس پر ہی نہیں ہے کہ دونوں سجدوں کے درمیان رفع یدین کرتے ہیں. ٹھیک ہے ان کے پاس تکلیف ہوگی دونوں سجدوں کے درمیان رفع یدین کرنے کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع یدین کو منسوخ فرمایا ہی دونوں سجدوں کے درمیان رفع یدین کیا کرتے ہیں نا. ہمارے بھی آئے بخاری شریف بھی ایسی روایات آ گئی اور جگہ بھی آ گئی. آپ خود کے نماز پڑھنا ہے تو شیعہ اللہ پڑھتے ہیں مالی بھی پڑھتے ہیں اور بہت سی چیزیں ایسی ہیں. ماسٹر نے زیادہ سے زیادہ ریزر کہہ سکتے ہیں ان کو زمین سے کہہ سکتے. تو اختلاف کی بنا جو ہے نا وہ عقیدہ ہے کہ ان کا جو عقیدہ ہے اس میں ایسی بدعات ہیں جو اہل سنت جماعت نہیں مانتے. مثلا ان کے یہاں یہ عقیدے میں بات شامل ہے کہ قیامت میں اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا جائے گا کوئی نہیں دیکھ سکتا. ہم کہتے ہیں یہ عقیدے کی بدعت اور بابا بہادر اس کی غصے سے تعبیر کرتی. وہ کہتے ہیں حدیث میں آیا آپ سواتر اور روایات میں کہ اللہ تعالیٰ کی زیادت قیامت میں ہوگی اس سے تم یہ عقیدے کی بگڑ شامل کر رہے. اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں اور صفات کا پہلے سے لوگ جماعت ماننا ضروری سمجھتے ہیں. شیعہ ابن کلام کو پڑھیں ان کے ہاں ابن کلام سے اس کی زبان کی شیعہ بادشاہ ان کی یقینی سیاست اور تفکر کسی زمانے میں تھا اس کا کوئی بڑا آدمی انکار نہیں کر سکتا. اشیاء کو جن میں حالات میں فلسفے میں اور اپنے آپ میں پہلے توحید کہتے تھے تو توحید میں ان سب چیزوں میں بہت کمال عروج کی سوائے حاصل تھا. اللہ کے سلط سوانے میں بھی معلومات کو اٹھتے ان کے جوابات لکھتے رہے. مگر بڑے شریر میں جو شعر آئی ہے اس کو اب ہم دیکھتے ہیں یہ تو جہالت ہے. ان میں سے کوئی اب لوگ ایسے نہیں ہے جو اس میں کلام کو پڑھ سکے. شیعہ ایسے زمانے بھی ہے جو اس میں کلام کو پڑھ سکے کوئی چیزوں کو سمجھ سکیں. تو اب تو وہ عمر سے پڑھنے والے لوگ رہ گئے کہ ان کی انتقاب بہت زیادہ ہو گیا ہے اہل تشریح سے اور کسی طرح موت ملا سے خاصی سے اشریا سے کہ جتنے فرقے تھے اب جگہ حافظ کا نام بھی سننے میں فرقوں کا نہیں آتا ان کے ساتھ اہل سنت کے اختلافات عقیدے کے اعتبار سے تھے. آج آپ کی بات ہے اس کی کیا بات ہے یا نہیں ہے ان کے پاس دلیل ہے یا نہیں. اصل اختلاف عقیدے کا اور اہل تشریح کے یہاں عقیدے میں بدعات آئی اور پھر ان بدعات کو انہوں نے ایکسپورٹ کیا. ان بدعات کو انہوں نے علمی دلائل سے ثابت کرنا شروع کیا. تو ان میں محقق طوسی نے جو بدعات کی تو محقق طوسی نے امامت کے نظریے کو بہت فروغ دیا اور رکھا کہ انہوں نے بدعات ایسے بھی تھے جنہوں نے یہ ظلم کیا کہ نبوت اور رسالت پر امامت کو رکھی.
امامت سے جو ترجیح دی نبوت سے, تو یہ لازمی تھا کہ نبی کے بارے میں امام کے اوصاف بیان کرتے. تو انہوں نے کہا کہ نبی حضور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ اور جبریل امین, ان کو اسلام یہاں کے مقام حاصل نہیں ہے کہ امام کو حاصل. اور پہلے تو ہم نے پڑھا تھا اچھی کتابوں میں, پھر تو میں نہیں تھا جس کتاب میں بڑی عمر بھی لی تھا. انہوں نے کہا ہمارے آئینہ کو ہر ہفتے وہ تیراک ہوئی ہے جو اس اللہ صلی اللہ کو زندگی میں ایک بار دی. تو اس طرح سے چیزیں جگائی. تو پھر اہل سنت نے کہا کہ اگر کسی کا عقیدہ یہ ہے تو یہ عقیدہ کو بدعات کے دل پر کچھ تیار تک پہنچا ہوا ہے, کیونکہ تم لوگ امامت کو نبوت اور رسالت پر ترجیح دیتے ہو. اب ایک آدمی کو پتہ ہی نہیں امامت کیا چیز ہے, نبوت کیا چیز ہے, رسالت کیا چیز ہے. وہ بیچارہ ایسی کسی گاؤں میں پیدا ہوا ہے اور اس کے وہ پیٹنے لگا ہے اور الگ نکالتا ہے, ساتھ کیا نکالتا ہے, اس سے پتہ نہیں ہے کہ اختلاف کی بنا کیا ہے. اس لیے چنوٹی نے کہا کہ اس سے جب تک ہم کسی بھی ہر آدمی کا عقیدہ نہ پوچھ لیں, ہم پورے فرقے پہ کوئی قابو نہیں لگا سکتے. تو جن مفتی حضرات نے ایسے رشی کو قابل نہیں کرا دیا, اس کی بنیاد پہ یہ الگ کی ہوئی بحث ہے کہ یہ صحیح ہے غلط ہے, لیکن ان کی حمایت ان کی طرف سے یاد کر رہا ہوں کہ انہوں نے جو نہیں کرا دیا تو اس کی بنیاد یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ جواب کی حد تک اس کا جا پہنچا ہوا ہے یا خود کی حد تک اگلا پہنچا ہوا ہے. یہ دیکھو شاہ رحمت اللہ نے جہاں سے بتایا ہے نا کہ کچھ بدعتی ایسے ہیں جنہوں نے اسلام کی شریعت کے مطابق چھت پیدا کرنے کو کر دیے, تو بدعتی یہاں پر خوب بڑھا رہے ہیں جو اہل سنت و جماعت کے علاوہ کتنے ہی فرقے بنے عقیدے کے اعتبار سے سب کو بدعتی کہتے ہیں. اور کہتے ہیں اہل سنت و جماعت اپنے عقیدے کے اعتبار سے بھی, آہار کے اعتبار سے بھی وہ بدعات سے محفوظ ہے. مثلاً مثال دی, اب ایک آدمی گیارہویں شریف کو مانتا ہے, ایک آدمی چائنس نہ کرتا ہے, ایک آدمی تیجا کرتا ہے کہ آواز کی بدعت. جو وہ یہ کہتا ہے کہ بنیادی طور پر عقیدہ یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مٹی سے نہیں نور سے بنے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انسان نہیں تھے, نورانی مخلوق تھے. تو یہ عقیدے کی بدعت, اور اس کی بدعت ہونے کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ اختلافات بہت شروع ہوئے نا تیزی صدی میں. آپ کو 1200 سال پہلے بھی مسلمان تھے, 1200 سال میں عقیدے کی کسی بنیادی کتاب سے سیرت وغیرہ کی کتابوں کی بات نہیں ہم کر رہے, ہم کہتے ہیں عقیدے کی بنیادی کتاب. ایک مسلمان کا عقیدہ کیا ہونا چاہیے, اس میں کہیں یہ لکھا ہوا سمجھا ہے کہ ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نور. بالکل ٹھیک, ایسی عقیدہ بیان ہونا چاہیے جیسے یہ لکھا ہوا ہے ہر ایک کی کتاب میں, ہر مسلمان کا عقیدہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات میں اکیلا آخرت پر حق ہے, قبر کا عذاب پر حق ہے, عشاء اسلام کے آخر سے پہلے تشریف لائیں گے. جو لوگ جملے بالکل صاف اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی تھے, یہ لوگ جملہ یہ لوگوں جملہ کی عبارت جو بھی کسی نے لکھا ہے کہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خدا کا نور تھے, یہ تو اب جملہ کا بار ہے جو بدعات اور عقیدے میں آئی ہیں. کسی بارہ جگہ دکھانا کی آگے دکھانا کسی نے, اور اس کے بعد مل جائے گا چیز, اس کے بعد مل جائے گا. اور بہت بناوا کسی کو لے لو, انہوں نے جہاں پر جہاز کی بحث کی ہے اس کے بعد انتظار کا باؤ آئے ہیں, شامی میں بھی کانگیری میں بھی ہر جگہ کے باؤ مل جائے گا. اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ مجھے پتا نہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انسان سے جن سے یا رشتہ سے, ہر کسی کہہ رہے ہیں کہ بشر تھے جن تھے یا فرشتہ تھے مجھے نہیں لگا, تو یوں کہنے میں وہ کفر کا ارتکاب ہوتا ہے, کیونکہ قرآن کہتا ہے کہ ہم کبھی نہ مانا بیٹھے ہوں جس کو میں مجھے تھا انسان کہتے ہیں نا جن تھے نہ وہ فرشتہ تھے انسان تھے, تو تم آپ انسان سے اس بات پر رکھتے ہو. وہ کہتے ہیں اس وجہ سے وہ اس پر کفر کا ارتکاب کر رہا ہے. یہ پچھلی قدیم ساری کتابوں میں مل جائے گا, سیدھے کی بحث ہے وہ چیز نہیں ملے گی. تو جب عقیدے میں بدعات ہوتی ہیں تو پھر ان بدعتوں میں سب سے بڑا قرآن زمانے میں پھیلا ہے وہ ایک ہو سکے گا, اور ان بدعتوں میں ایک بدعتی فرقہ جو اپنے اتنے وقت کو باہر بنایا کہ جس دن سے اس کی بنیاد رکھی گئی تھی اس وقت سے لے کے آج تک
وہ ویسے ہی سرگر کو شاداب ہے اور وہ ویسے ہی اپنے عقائد اگلے سے بیان کرتا ہے، اس کی آپ کی ترویج اور تعلیم دیتا ہے، وہ ایسی تشریح اسلام میں اس کے علاوہ کوئی طبقہ ایسا نہیں ہے کہ جو اس بڑے پیمانے پر اور اتنی غربت سے چلا آ رہا ہو، اور اسلام میں اس لیے کہہ رہے ہیں کہ وہی بنیاد ہے جیسے بیان کی کہ جو علماء کو کافی طرح نہیں دیتے ان کے اپنے تحفظات ہیں اس بنا پر، اور جو لوگ خود کافی طرح دیتے ہیں ان کے نزدیک کبھی اسلام میں ہونے کی بات ہی نہیں، یہ ایک ہی سرکاری مشیا ایسے ہیں کہ جو اس مدت سے لے کے اب تک چلے آ رہے ہیں ایسا سرکا کوئی طبقہ نہیں رہ رہا، اور جسے اس اعتبار سے کہ ان کی علاقیات کے مسائل پڑھو، رسالت کے مسائل پڑھو، اسی طرح اگر عادت کی زیادت قیامت میں ہوگی یا نہیں ہوگی، یہ آپ کسی ذاتی اس پر اعتبار چلے جائیں ان سے پوچھیں کہ اللہ عادت کے سفاق کے بارے میں آپ کا کیا عقیدہ، اس بیچارے کو پتہ ہی وہ لوگ جو پڑھے لکھے تھے ہوں گے نو جندے آدمی اسے دیکھا ہم نے پڑھا، اور جو چیزیں جیسے شیری کرنی ہیں وہ بھی لکھ لی بہت سی، تو آدمی کہتا ہے چلو لکھا ایک آدمی کا کسی پرانے سے بات کیا ہے کہیں سے لے کے آیا ہے وہ ساری برباد کر گئی، بلکہ سچی بات کہیں تو سارا علم آئے ہندوستان سے، ہندوستان سے ہی علم آیا تھا، کیا کہ بندی کیا ریلوی کیا شیعہ، علم آیا تھا سارا ہندوستان سے، وہ لوگ اٹھ کے چلے گئے، اب کسی بھی طبقے میں اس جیسے اہل علم نہیں رہے جیسے اہل علم ہندوستان سے آئے تھے، اب نوی صفر اللہ سے گزر سر کون مفتی ولی عمر صاحب رحمت اللہ عنہ سر کون ہے، اگر ہم دیکھیں تو زبان کی طرف بھی آیا اس کا تو ہے سبیا نام ہو گیا کہ ان کے یہاں مشترک دین اور یہ لوگ ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ان میں کلام کیا چیز ہے، توحید کیا چیز ہے، قتل کیا چیز ہے، حتیٰ یہ بھی نہیں پتا کہ ہمارے یہاں اصول کیا ہے، اس کے اصولوں کا شعر بان کرتی ہے شاہ صاحب احمد اللہ فرماتے ہیں، اس لیے جیسے کوئی مجھے تینوں سے جو مسائل ہیں اچھا ایک تو یہ سکھا، اور پچھلے زمانے میں سب سے زیادہ پیچھے اہل سنت جماعت کا مخالف کر پا رہا ہے وہ ہے معتزلہ، معتزلہ کیا اصول یہ تھا کہ جو چیز عقل میں نہیں آتی اس کا یا تو رد کر دو یا ثابت نہیں کرو، تو جی کرو اس کی کوئی نہ کوئی اس کی بات بتاؤ کیا اثر ہے، جیسے انسان کے احساسات یہ اس وقت کی تھیوری یہ تھی کہ یہ جو ہوا ہے اس ہوا کے بعد خلا، خلا کے بعد ایک آپ کا ایسا ہی ایک آدم اور ہے، تو کہتے تھے آپ سے چلے گئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے نہیں ہوں گے، خلا سے گئے وہاں ہوا کی ہے تو سانس کیسے لیا ہوا، تو انہوں نے کہا بہت لگا معراج کی آدمی میں سب کے سب غیر قابل قائم نہیں مانتے، قبر کے ساتھ کی بات رہی تو انہوں نے کہا کہ تمہارے سامنے پڑی ہوئی ہے قبر میں، تو کہتے تھے آپ بچھو کاٹ رہے کوئی چیزیں کاٹ رہی سال بعد بھی کھول کے دیکھ لو تو اگر ہے تو کوئی سانپ اس کو تمہیں نظر نہیں آئیں گے، تو اس چیز کو ایسا انسان کی دیکھنے کی قوت رد کر رہی ہے، اور اصل میں بھی نہیں آتا کہ کتنی سی قبر ہے، اور اس قبر میں جنت بھی آ گیا، جنگن بھی آ گئی، رشتے بھی آ گئے، یہ بھی ہو گیا، وہ بھی نہیں ہے ممکن ہے، انہیں بھی انکار کر دیا اللہ کی قبر کا انکار، معراج کا انکار، حتیٰ کہ معجزات کا انکار، معجزات کا بھی انکار بہت سے بہت دلیا نے کیا، مگر سب گئے جب قرآن کریم میں یہ آیا جیسے مریم جسی ان کے پاس میرے آتے تھے آقا خان ان کے پاس آتے تھے، تو اس میں زکریا علیہ السلام نے کہا کہ آپ کے پاس آپ کیا تھے، معجزہ نے بڑی جان کرانے کی کوشش کی ہے اس مقام پہ، انہوں نے کہا یہ زکریا علیہ السلام کا معجزہ، اہل سنت نے کہا کہ بھائی وہ تو پوچھ رہے ہیں اپنی بھانی سے کہ یہ تازہ کلمہ کیا ہے، اپنا معجزہ تھا تو انہیں پتہ ہی نہیں تھا اپنے معجزے کا، وہ تو پوچھ رہے ہیں،
تو یہ ماننی پڑے گی کہ اسے مریض کی کرامت تھی, اس پہ اور ہم کیا پھر مقتدیوں نے انکار کرا کہ اللہ کرامتیں بھی ہوتی, جب کرامت کو آنے پہ روڈ پھر اس سے بھی آ گئے کہ موجودہ بھی ہوتا ہے, لیکن موجودہ کو پوری طرح ہمیں لگے گایا مطلب دیکھیے رشت اس پر نمائندہ جب انہوں نے اعتبار کی نمائندگی کی ہے, اب زمین سے جن قوموں پہ مچھر بچتے ہیں ابن رشد نے اس پر جب بحث کیا تو کہتے یہ اپنا عذاب نہیں تھا بلکہ لاکھ لاکھ سیارے زمین کے بیچ سے گزر رہے تھے تو ان سے شہاب ثاقب ٹوٹ کر زمین پر پڑے, تو جب شہاب ثاقب پڑے ہیں جہاں بھی پڑے ہیں تو کون جگہ پہنچی تھا, تو یہ شہاب ثاقب ٹوٹے سے خدا کا عذاب نہیں آیا, لیکن ابن رشد کو بھی اللہ نے ہدایت کی. ابن رشد جو ہے ایک بات ہے تو بولنے والے ابن رشد کی بات کر رہے ہیں, بڑا حکم اللہ سے دیا اربا کافی آدمی کی نظر ہے اور ایسے اس کی کتابیں جو ہیں جس کے پتاوا چھٹے ہیں بہت, اس معاملے میں اس سے مقدمہ کی چاہیے گی کہ جو اصل میں بات نہیں آتی اس سے غلط رکھتے چلے جاؤ, شاہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں کہ دیکھو اب ایسے بدلتی ہیں کہ اسلام کے بنیادی مسائل میں شکوک اور شبہات پیدا کرتے ہیں, تو کہتے ہیں کہ جو چیز تمہیں اپنی عقل میں سمجھ میں نہیں آتی اور تمہارے احساس تمہارے ہاتھ سے کمتا ہمارے کیسے یہ اس کی تصدیق نہیں کرتی ان کا انکار کرو, وغیرہ کہتے ہیں لوگ تم کہتے ہو کہ آپ کی حساب کتاب ہوگا اس کا انکار متدلا کا کیا نام ہے شاہ صاحب رحمۃ اللہ کام کرنے کے مگر پچھلی کے لیے ہم آپ سے عرض کرتے ہیں شاہ صاحب رحمۃ اللہ شاہ صاحب اس طرح سے یہ کہتے تھے متدلا کہ اللہ عظیم و حبیر ہے یا نہیں, تمہارے ایک ہی پیر کو سنتا ہے دیکھتا ہے جانتا ہے یا نہیں, ایسے سندر میرا جانتا ہے اللہ کی کچھ جانتا ہے لکھتا ہے مجھے جب دیکھنا چاہتا ہے تو اسے حساب بھی کیا کرنے کی ضرورت ہے, تم آپ کا انداز کے نام کی بات کرتے ہو حساب کے نام کر دو گے اور بتا اور اگر آپ وہ جو کل چلا مدلا نے کہا وہ چلا کے تم کہتے ہو 500 سال میں کوئی آدمی گزرے گا آپ سے ایسے گزرے گا ایسے گزرے گا جس سے جہنم ہوگی تو جہنم کی آپ کو کل چلا کے چلاتی ہے اور چلنے کا کوئی موقع ہی نہیں ہوگا جگہ ہی نہیں ہوگی, تم ایسے کہتے ہو نظام اللہ کے یہاں عدل نظام قائم ہوگا راضی میں آپ سنیں گے, وہ کہتے تھے ان کے لیے بڑی عجیب بات تھی, وہ کہتے تھے کہ آواز کا بدل نہیں ہو سکتا اور بڑے زور و شور سے وہ کہتے تھے آواز نظر ہی نہیں آتے بدل کیسے ہو سکتا ہے, یہ تو خدا نے احسان کیا اس لیے ہم کہتے ہیں جتنی بھی سانس کی ترقی آ گیا نا یہ عقائد پر بہت اثر ڈالتی ہیں, اللہ کا شکر ہے کہ وہ بلڈ پریشر کے آگے کی ایجاد ہو گئی, شوگر کے بھی ہو گئے, سانس ان کے بھی بلانے کے بھی, اب بلڈ پریشر کسی کو نظر تھوڑے ہی آتا ہے لیکن سنتا ہے نا ڈاکٹر بتاتا ہے کہ اتنے درجے ہیں اور اتنے درجے نہیں ہیں, یہ بہت بڑی اچھا جواب ہوا اس اعتراض کا, وہ کہتے ہیں جو چیز آپ کو نظر نہیں آتی آپ سے توڑ کر اب سیئر میں کیسے جا کے سب سے مانے میرے موقع آیا جواب دیے, لیکن یہ بہت آسان اسی طرح شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے نہ ہم نے بلا دی کس طرح کے اعتراضات ہم نے کیے اور سطح کو جو بلونا دل آخری لازم خریدا اور پھر وہ اس کی ان نصوص میں دور دراز کی کام نہیں کرتے ہیں, ان میں کتنے ایک مسئلے بھی بدل کے درد کر دیتے ہیں, باقی کے ساتھ رحمۃ اللہ کو بھی بحث کرتے ہیں اس پہ بھی بحث کریں گے, دیکھو اب مثلاً وہ میزان کا تراز کا انتظام ہم نے کیا, کیا ہم آپ ملیں گے کہ اگر جلدی نظر نہیں آتی پوری کیسے سکتی ہے, تو تراز کا انکار کر دیا کہ تراز کو کوئی چیز بھی نہیں ہے, اسی طرح انہوں نے انکار کر دیا حساب و کتاب کا کہتا ہے ہم کو ملی ہے حساب کتاب کا سزا نے قبر کا انکار کر دیا کہ نظر ہی نہیں آتا, ان میں سے کسی ایک مسئلے کا مثلاً ہم سزا کے قبر کو لے لیتے ہیں, اب موسیقی عذاب قبر کا اس لیے انکار کر گئے کہ انہوں نے اس گلے کے متعلق یہ سمجھ لیا قبر کے متعلق یہ سمجھ لیا کہ اس پر کچھ گئی بات یہ ہے جب آدمی مرتا یہ بہت ہی اچھی طریقے ہے, وہ کہتے ہیں کہ اس سے مجھے آدمی مرتا اس دنیا سے نکل کے تو اس دنیا میں چلا گیا, اب جب تم یہ کہو گے اس دنیا میں تم کہہ رہے اس دنیا میں نہیں ہے, اس دنیا میں نہیں ہے تو آخرت میں, تو آخرت میں جب پہنچ گیا ہے جنت و جہنم اس کے لیے یہاں کہاں ہے نظر نہیں آتا, لہذا اس کا انکار ہے جو بجلی پیدا ہوئے نیا نیا خالص کا بننا تھا اب وہ مستشرقین کی ایک جماعت گزر گئی نا, جب نیا نیا فیصلہ اٹھا خالص کا اسلام اس کی زد میں آیا پھر وہ بچارا
اب تک دنیا کی کیفیت آئی تھی، پچاس آٹھ سال کے بعد ان گوروں اور مریضوں کو جس کام کے لا سکتے تھے ان کے آخری حصے میں پہنچ گئے، کوئی انسانیت تھوڑی سی آ گئی، انہوں نے ریویو کیا چند کام کے لا دور بات لکھتے رہے ہمیں ہمیں پتا تھا کہ اسلام سچ کہہ رہا ہے، جتنے لوگوں نے یہی کو کہتے رہے کہ جناب عذاب خبر تو آخرت ہے، وہاں کو دیکھو کچھ نظر نہیں آتا، تو آخرت چلی گئی، نتیجہ یہ اسلام آباد کے روح پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ سنت جواب نے کہا کہ بات حقیقت میں یہ ہے کہ یہ جو فخر ہے نا، یہ عالم آخرت اور عالم دنیا دونوں کا ہجوم ہوا، یہ سمجھ لو جیسے کسی آدمی کو آنے میں بٹھا دیا جائے اور آنا جو ہے گھر کی نسبت سے تو جیل ہے عذاب، اور جو حقیقی جیل ہے اس کی نسبت سے وہ گھر ہے، تو لوگ سیکھتے نہیں ہیں جو جیل میں جا کے آئے ہیں اور مرادیں بھی نہیں ہیں جو گھر میں ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اگر جلد تھانے کی مثال تم کر سکتے ہو، اسی طرح اس دنیا اور اس دنیا کے درمیان تیسرا عالم ہے برزخ، قرآن اور لوگ درزت میں رہیں گے دوسری زندگی تک، تو انہوں نے کہا یہ عالمی مثال ہے اس کو مانو، اور اس عالمی مثال میں کیا ہے کہ انسان کو اس عالمی مثال میں جب جایا جاتا ہے تو ہم ہی کیسے ہی آسمان ہے جسے دنیا میں آسمان، اس عالمی مثال میں ایک زمین ہے جس دنیا جیسی زمین ہے، ان عالمی مثال میں بہت سی چیزیں ہیں جو تم نہیں جانتے مگر اللہ کرانی، بہت عالمی مثال میں ایک روح بھی ہے، اس روح کو وہ ایک جسم بھی ہے، اس جسم کا نام بھی وہی ہے تمہارا، مثلا یہاں پر حج کرنے کا نام کا ایک آدمی، اب انتقال ہوا تو عالمی مثال میں جب اس کی روح پہنچی تو وہاں کی کامران نام کا ایک جسم موجود تھا، وہ اس جسم میں داخل کر دی اور اسے بتایا گیا کہ دیکھو یہ تمہارا ٹھکانا ہے جنت، جہاں رہو جہاں سو جاؤ اس کی روح اس میں محفوظ ہوگی، اور جس دن جو تھا وہ ظاہر کام میں گل کر گیا کچھ ہو گیا کچھ چیزیں ختم ہو گئی اس کی، لیکن وہ محفوظ ہے، قیامت میں اللہ تعالیٰ اس عالمی مثال کو ختم کر کے روح وہاں سے نکالے گا، اور یہ جس جسم تم جس کے ساتھ ہو اس میں تھوڑا سی تبدیلی کر کے تغیر کر کے خدا اس جسم کو دوبارہ واپس لے آئے گا، تو یہ جسم اور وہ روح مل جائیں گی اور تم کے رہتے کے رہتے ہو جائیں، یہ تھی اصل حقیقت، وہ یقینا یہاں پہ پہنچ گئے تو رکھا گیا، اسی وجہ سے رحمت اللہ علیہ کشمیری رحمت اللہ علیہ رحمت اللہ بڑا بھی واسطہ کر رہے تھی، اور ایک اور لوگ ہیں ان سب نے اسی مسئلے کی لسائل کی بنیاد سے بھی کسی نہ کوئی جھکا سکا، اس میں سے ایک ہی سبق کو یہ دیتے تھے تین لسائل سے، وہ کہتے تھے کوئی اتنا کہہ سکتا ہے اس جسم کا کوئی اثر یہ جس مٹی میں مل جائے گا قیامت کے لیے یہ جسم ہو گئی، وہ کہتے تھے کہ یہ جسم نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارا جسم گواہی دے گا، جو کرتوت آپ تم کرتے رہے ہو تو پھر کیا ہوگا، وہ کہتے ہیں وہ جسم نیا کیا جائے گا، ہم کہتے ہیں جسم یہ ہوگا اور اللہ تعالیٰ کیا ہے، بہت سے لوگ کہتے تھے کہ دیکھو تم عجیب بات کرتے ہو، اس جسم کو عذاب ثواب ہوتا ہے مرنے کے بعد بھی الگ ہو گئی، پھر تم مانو کہ جب تم بکری کو ذبح کر کے کھا رہے ہوتے تو بکری کے گوشت کو جب تم چباتے ہو تو بکری کو تکلیف ہوتی، اکیلے لے رہے تھے نا ہر دن لگ کرتے رہتے تھے، تم مانتے ہو کہ بکری کو گوشت چبانے کی تکلیف ہو رہی ہے تو گوشت کھانا چھوڑ دو، کیونکہ جانوروں کو بھی تکلیف ہوگی، تو جانوروں کے لیے کوئی سی مثال نہیں تھا، وہ کہتے تھے کہ تم انسان جو الگ ہو گئے جس میں لگے تو اس پہ کیا اگر بار ہو گئے اندر، یہ موسم کی بات ہے، نکل جواب دے گا اس عالمی مثال کو ماننا پڑے گا، یہ ہے رشید شاہ دنیا مرتبہ بھی رحمت اللہ علیہ نے اس عالمی مثال پر کبھی طے کی ہے، وہ عالمی مثال جو ہے نا یہ کبھی کبھی خوف میں نظر آ جاتا ہے، بہت سے لوگوں کو وہ دیکھتے ہیں جو خوف وہ عالمی مثال کی ایک چیز دیکھتے ہیں، اس لیے خواب میں عمدہ ترین چیز یہ ہوتی ہے کہ عالمی مثال کو بالکل اس کی طرح دیکھ لے اور دنیا میں ویسی ہو جائے، مثلا اس نے دیکھا خواب میں خیال نہیں، اس کے خیال میں بھی ایک چیز نہیں تھی، وہ خیال میں بھی نہیں گزرا کہ کوئی سمجھ لو میرے سے چار لے کے آ رہے ہیں،
اگلے دن خواب میں دیکھا کہ پتا کر لے جائے اٹھا دیکھا اس دن واقعی جگہ کر لے کے آئے یہ آتا کسی خواب ہے کیونکہ اس نے دو چیز دیکھ لی کر لگا رہا گیا کہ بھی دیکھی بالکل ویسے ہی اس نے دیکھ لی خواب کی دوسری قسم وہ ہوتی ہے کہ آدمی خواب کی زبان پڑھنے کے قابل ہو جاتا ہے وہاں جو کسی چیز کا نام ہے نا اس کو وہ دیکھتا ہے مثلا ایک آدمی خواب میں دیکھتا ہے کہ پانی اسے مل گیا بہت زیادہ پانی پینے کو مل گیا اب وہ آیا حضور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلہ سے بات کر رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آدمی کی اشارت کی ایک آدمی دیکھتا ہے پانی مل گیا اب اسے جب کافی والا جانتا ہے اگر اس میں پانی کیا رکھتی ہے وہ سمجھ جاتا ہے کہ اگلی دنیا میں پانی سے مراد مار تھا پانی سے مراد پیسہ ہے وہاں پر پیسے کا نام پانی تو آپ کو بھیجتا ہے کہ تمہیں بہت پیسہ ملے گا صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے دو کنگن تھے اور آپ نے پھونک ماریا کہ پھونک ماریا کہ پھونک ماری تو بھول گئے اور آپ نے بتایا سونے کے کنگن تھے اور میں نے دیکھا تو مجھے بہت نفرت تھی سونے کے کنگن دے کے دہشت تھی میری طبیعت میں کسی نے کہا کہ پھونک مارتے میں نے پھونک ماری دونوں کنگن اڑ گئے سونے کے بڑے تھے تو آپ کہنا چاہ گیا تعبیر تو آپ نے سنا ہے کہ دو جھوٹے نبی کہ دو آدمی دعویٰ کریں گے اور مجھے کہا کہ آپ خوب پار اٹھ جائیں گے تو سمجھ رہے کہ وہ ختم ہو جائے گی یہ رشتہ انہوں نے نہیں کہہ رہا تو ایک اور ہے کہ دوسری دنیا کے ایک سونے کے کنگن کا نام کچھ اور ہو تو اسی طرح آدمیوں کے اعتبار بھی نام کچھ اور ہوتے ہیں آپ ممکن ہے ایک آدمی پانی دیکھ رہا ہے اس کو اس کا معاملہ کچھ اور دوسرا پانی دیکھ رہا ہے اس کے لیے وہاں کی لینگویج کچھ اور ہو وہاں کی لغت کچھ اور ہو اس طرح آپ بدلتے رہتے ہیں تو ایسے سندر کہتے ہیں کہ اگر تم آدمی کے وکاس کو نہیں مانو گے تو پھر بہت ہی آدمی سترہ نے پاکی آیا نہیں ہو سکتی مطلب اللہ تعالیٰ نے فرمایا چہرے کا ابھی جہنم میں داخل کر دو فرعون کو اس کے ماننے کا لوگ اور فرعون کی لاش رکھ سکتا ہے تو یا تو اس کی روح کو اللہ ہوا یا پھر بگڑی بیٹھ ہے اور کیا کہتے ہیں کہ اس کو آدمی مثال کے جہنم میں ڈالی جائے گی تو آدمی مثال کو مانے بغیر بات ہوتی ہی نہیں ہے ماننا پڑتا ہے کہ اس دنیا کے بعد یہ میجر پاپولر میں رکھ دیا ہے اب یہ عوام میں بس مشہور ہے کہ میجر کی قبر جو ہے اتنی گہری ہونی چاہیے کہ روح کے بیٹھ سکے یہ بات اور ہے بات یہ ہے کہ میجر کے لیے احترام اگر اس کے اس لیے حکم دیا گیا ہے کہ اس سے عزت کی اتنا درجہ اس کے لیے اچھی طرح بناؤ اس کو خوشبو لگاؤ اس کو صاف کپڑے کھانا اچھا پہناؤ جس طرح دنیا میں تعظیم کرتے تھے ایسی تعظیم کے صاف سے قبر بھی بٹھانا ہے یہ نہیں ہے کہ قبر کس لیے اتنی گہری کو دی جاتی ہے کہ اس نے اس کے بیٹھنا ہے یہاں تک کہ ہم نے سنا ایک گوٹن کر کے وہ قبر کھول لے تو انہوں نے کہا ایسے نہ ہو کہ بیٹھے کچھ کرنا دیا وہ قبروں پہ لگے تو اب یہ جہاں تک غلط خبر ہے غلط نا اس قبر کو بند کر لیجیے کسی نے ایک خود کھولا بند کر لیجیے کھولے ہی جانور آ گئے بند ہو گیا تو ہوتا یہ ہے کہ اس کی روح آدمی مثال سے دیکھی جاتی ہے اور اس انسان کا اس لیا ہوتا ہے اگر اسے محسوس ہوتا ہے وہ اللہ خبر جس میں محسوس ہوتا تو پھر اس کو کیا جاتا ہے آدمی مثال سے پوچھا جاتا ہے کہ آنکھوں سناؤ کیا زندگی مدد کی وغیرہ وغیرہ سوالات اور پھر اسی پر اس کی روح کو اٹھانا ملنے ہوتی ہے کہ جس مقصد محفوظ ہوتا ہے اس کا مقصد جہاں تک پہنچتا ہے نہ محفوظ ہو تو پھر اللہ تعالیٰ قیامت اس جسم کو بنا دے گا روح کو لوٹا دے گا یہی اس کا ایک جواب ہے جو لوگ کہتے ہیں جس میں جو پانی میں گھر رکھ گئے جانوروں نے کھا کیا ان کا ایک ساتھ کھڑا ہوا ہوگا ہم کہتے ہیں آدمی میں کھانا ہوگا اور اس آدمی مثال میں پہنچ کر روح پھر متوجہ رہتی ہے بہت سی چیزوں کی طرف اسی لیے صاحب ہے کہ رام رضی اللہ عنہ کہ گاندھی گرو اسی لیے وہاں کے ساتھ بھی پہنچ گئی اور وہاں سے انہوں نے آ کر آپ نے کہا کہ دیکھو میری ذرا اپنا زندگی اپنا آدمی چوری کر کے لے گیا تو ان لوگوں کا رضی اللہ عنہ جا کے کہنا کہ اس میرے غلاموں کو آزاد کر دیں دوسری اس سے میرا بات نکلوا کے تقسیم کر دیں تو وہ واقعی ایسے ہو گیا آپ کی مثال سے اس سے نہاس آتی ہیں باتیں پہنچتی صلی اللہ علیہ وسلم کو عرض کیا گیا کہ اللہ کو تبدیل ہوئی تھی اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پانی کا چشمہ جاری ہے تو آپ ہمارا جس کے عمل ہیں یہ اس عالم دنیا سے ادھر کی چیزیں منتقل ہوتی رہی شاہ صاحب رحمۃ اللہ نے جتنی موت اللہ کی باتیں کی ہیں
انہیں دنیا میں کیا ہے کہ دیکھو ایک انسان آپ کے سامنے رکھے کہ یہ سب ان چیزوں کا انکار کرتے تھے کیونکہ یہ کہہ رہے تھے اصل میں نہیں آتے ہم کہتے ہیں اصل میں آدمی خاص نہیں آتا تمہاری تو پھر تم ساری آدمی کو دفاع لگا لو تم آنے والے کر اب ایک آدمی مبتلا رہتے تھے لوہے محسوس ہے اصل میں نہیں آتا تم کہتے ہو ہر آدمی کی نصیب وہاں کر دیا ہے عمر کر جائے یہ ہے یہ ہے کچھ ہے آپ کا لیکن آج منی بڑی اللہ نے رکھی کہاں ہے اور پھر کروڑوں اور دو سالوں کے کتاب لانی نہیں ہوئی جس چیز بھی نہیں ہوئی کل کا خانہ نوکی رہے میں پھر لازم کے لیے سوال پوچھا کل کا نوکی رہے میں نے فرمایا کہ میں اپنے دماغ پر بھی غور کر دیا ہوتا کہ بچپن سے لے کے موت تک کتنی چیزیں جو تم دیکھتے ہو اور کتنی چیزیں جس والا دماغ سمجھنا چاہتا ہے پھر ڈھونڈا چاہتا ہے پھر سمجھتا ہے پھر ڈھونڈتا ہے پھر سمجھتا ہے پھر ڈھونڈا چاہتا ہے وہ آپ کے پاس تک کچھ لاکھوں کروڑوں اشیاء تمہارے دماغ میں آ کیسے گئی حضرت تو اتنا بنا وہ ہم اس سے کہا کہ کہتے ہیں کہ مت کر دے کر آدمی کو ایک ہزار سال کی عمر مل جائے تو ایک ہزار سال پہلے کی اگر ہوا اس کے سلامت ہے تو اس نے آم کو دیکھا تھا تو ہزار سال بعد بھی دیکھا کہ آم ہے آم آپ کو خرید جانا چاہیے آپ کون سی چیز ہے جو دماغ میں اس کو اسٹور کر رہی ہے ایک ہزار مدد پہلے سے باپ دے گا تھا تو ہزار مدد کے بعد بھی باپ کو باپ بھی دے گا یہ نہیں لے گا کہ یہ کوئی غیر آتی ہے اگر دماغ میں اس پر تو اتنی چیزیں کیسے آ جاتی انسانی دماغ پر یہ آ رہا ہے اور ہم میڈیکل سائنس لوگ کہتے ہیں انسان اپنے دماغ کو اتنے چیزوں سے استعمال کرتا ہے اور آئنسٹائن نے اتنے چیزوں سے استعمال کر لیا تھا تو یہ انسانی دماغ ہی پورا استعمال نہیں ہوتا جو ہے محفوظ اور لاکھ معاملہ اس پر کون ہو سکتا ہے شاہ صاحب احمد اللہ کہتے ہیں یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے شک پیدا کیے شک اور یہ شرکے نے اس شک کے کتنے کو ایسے آبادی جو امریکہ کا جنا مانا تو میں آخری یوم میں نمازان آبادی بن عید یا انتیس رمضان کا روزہ تم رکھتے ہو اور اگلے دن کون سی ایسی چیز ہو جاتی ہے کہ عید سے تم روزہ نہیں رکھتے اگلے دن کیا ہے عید کے دن تمہیں روزہ نہیں رکھتے ہوئی دن ہے کوئی رات ہے شاہ صاحب احمد اللہ نے اس پہ چیزیں کی ہیں نا یہ حضرت کی عبادت ہے بہت بہت مانا کے اور جس کا راشٹر پتر میں جا کر جڑتا ہے اس فتنے سے اس کو سمجھتے اس کی چاہیے یا ہم ان شاء اللہ بات کریں گے وقت بہت ہو گیا مگر اتنی اگر شاہ صاحب احمد اللہ نے باتیں کی ہیں اس سب یہ جو فتنا اور دیا تھا اس کو دوبارہ بن جاتا ہے اور اس کی زندگی شروع ہوئی سر سید احمد خان اس لیے سجت نے یہ اتنا پھر زندہ کیا اور میں کہا ہر وہ چیز جو تمہاری عقل میں نہیں آتی یا اس کے انسان کرو لوگ حدیث کر اب عقل کا یہ بھی نہیں آتا جیسے موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی کے مارا تلاشی تو مارا پتھر کے اور پتھر کے پانی کے چھینے ڈوب گئے تو انہوں نے کہا یہ کیوں کہتے ہو یہ اور موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی دیکھتے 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 پہاڑوں پہ چلے گئے اور پہاڑوں میں چشمے کے اور وہ وہاں سے پانی جا کے پانی آئے اوپر اب مسئلہ پیش آ گیا جیسے عیسیٰ علیہ السلام السلام بغیر آپ کے انہوں نے کہا کہ وہ بس اللہ کی حکمت تھی انہوں نے کہا کہ قرآن مجھے اور زندگی دی تو میں یہ ثابت کروں گا کہ عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے نہیں ہوئے تھے یہ سب غلط کام ہیں یہ چیز وہ تو زندگی نہیں ہوئی بغیر نہ اور کتاب پھر بات چلی کہ یہ پرندے قاتل کرتے تھے سلیمان علیہ السلام سے جنات پاتے تھے تو انہوں نے کہا قرآن نے یہی کہا ہے نا کہ میں نے کہا مار دیا تھا ہر حضور کیا ہوا میں حضور نہیں دے گا حضور کہاں گیا تو سر سید نے سلتا ہونے کا حضور کوئی جانور تھوڑے گا وہ تو سادہ تھا آدمی کا نام تھا سادہ تھا کہ سلیمان علیہ السلام کا تو ان کا کیا بات ہے خالد خالد نہیں نظر آ رہے تو پھر وہ خالد کی باتیں خالی کے دن میں چلتی رہی یہ سب چیزیں آپ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں یہ جو کلیات حضرت اردو بازار لاہور والے ہیں نا انہوں نے سترہ صدیوں میں سب سے یہ دعا سارے چھاپ دی کلیات سید کے نام سے اور دو جلدوں میں انہوں نے چھاپ دیے ہیں ان کے مکتوبات 19 جلدیں ہیں اس لیے کہ جتنے سب سے یہ کے مردار ہیں نا ہم کہتے ہیں نہیں 19 جلدوں کو اور ایسے ہی اس وجہ سے کہ ہم اللہ کرے تو جھوٹ بولیں یا ہم اپنی طرف سے ان انیس چیزوں کو تین بار کرا کسی غرض سے کہ پتا چلے کہ سید آخر تھے کیا کرنا کیا کرتے تھے کیسے کیا تھے تو یہ ساری چیزیں آپ کریں یہ موت بھی رہنا پاکستان سے سر سید کا عیدر سے جو اثر ملتا ہے
تو پھر جتنے بھی گھر کے بیٹھ سکتے تھے یہ معجزات کا انکار کرتے تھے, عمومی طور پر کہیں نہ چلی تھی, کرامات کا انکار کرتے رہے, مولویوں کا مذاق اڑا رہے. سن 20 تک کی حالت تھی, 1915-17-18 کے علی گڑھ کے لڑکے کتے کے گلے لڑکی ڈالتے تھے اور لڑکے ہنستے تھے مذاق اڑاتے تھے, بھائی کتے کو کھینچتا تھا تو چیختا تھا تو دوسرا کسی نے اسے ٹکتا مارتا اور کہتا تھا مولوی کیوں چھینکتے ہو, کیوں چلاتے ہو. تو اس طرح آج پہلا طبقہ ہوں گا, اس لیے وہ جو لوگ تھے اس زمانے میں جن کی کتابیں پڑھو عجیب و غریب جو پیچھے مل رہی ہے صدریت نے اپنے باپ کی چھوڑا, پھر اس کے بعد آہستہ لوگ زیادہ کرنے لگے زیادہ جانے لگے تو اس لوگ ایسے بھی تھے جنہوں نے وہاں کے حالات کو بدلا. پھر اس کے بعد رشد بن نبر اللہ کے لوگوں کو انہوں نے بلایا, علی گڑھ والوں نے اس سے حالات کو فرق کر دیا. رشد بن نبر اللہ نے فرمایا کہ میں جس مشن پہ نکلا تھا ان انگریزوں کے خلاف تو میں نے دیکھا کہ کام پاؤں اور مدارس میں مجھے اپنے کام کے لوگ نہیں ملے تو اب میں بھاگ سکتا ہوں. اور حضرت نے عجیب جملہ بنایا کہ جتنا علی گڑھ کے غم کی طرف آیا غم اتنا علی گڑھ کی طرف نہیں آیا. اہل نظر میں یہ بات خوب جانتے ہیں اگر کیسے جملے شکر مل جائیں گے. پھر اس کے بعد کافی مارا دریا پھر نظر والوں کا اثر ہوا تو سب جا کر لیکن جتنا سمٹ پایا کہ بنیادی طور پہ گا اب جو نظریں نکلی ہیں وہاں سے اس میں پھر شبلی نعمانی آ گئی. شبلی نعمانی موجود ہوئی, شبلی کا اثر تھا موتزلہ کا, اسی لیے وہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو موتزلہ بھی یہ کہتے تھے کہ ان میں سے کچھ لوگ آتے نکلے تھے, صحابہ رضی اللہ عنہ وہ ان کی باتیں کوئی دلیل نہیں ہے, دین میں شبلی نے بھی اسی نحل سے کام کیا ہے. شبلی کے اثر سے جتنے لوگ تھے اگر کہ سید سلمان رضوی رحمت اللہ علیہ نہ ہوتے, سید سلمان رضوی رحمت اللہ علیہ کیا وہ تو جا کر اٹک گئے اگر پانی نہ بھر اللہ کے روپ کیا. انہوں نے ایک بار خواب دیکھا اور اٹھ کے گئے تھے اور ان کے جو دوست تھے انہوں نے کہا کیا ہوا, تو انہوں نے کہا لگتا ہے بھٹا کے مونگ کے چھوڑے گئے. ہاں نے دیکھا ہوا کوئی چیز پانی اندر یہ آپ گزر گیا کہ کئی برس کے بعد ہو گئے اور یہ جب بتاتے تھے سید صاحب احمد اللہ تو جنت اور جہنم جہنم کے کبھی ان کا عقیدہ یہی تھا کہ جہنم ہمیشہ بھی لگے یہ نہیں, اسی لیے آپ کو سیرت کا ہے نا اس سیرت کے نام یہی لکھا ہے. اور پھر اس کے بعد نیچے بھی پتا لگ رہا ہوں لکھا ہے کہ یہ صاحب احمد اللہ وہ خاص پہلے لکھا کہ یہ اس زمانے کی بات ہے جب میں گمراہی سے تھا, اب میں اس سے توبہ کرتا ہوں رجوع کرتا ہوں. یہ اثر کہاں سے آیا تھا کہ اثر شبلی کے راستے سے آیا تھا کہ نظر آ رہا نظرا کو بھی نہیں سزا سزا دی. اگر نظرا کسی کے خاندان اور پڑھتا ہوں تو صحیح نظری رحمۃ اللہ کے ان کے بارے پر اس کے بارے میں نہیں لکھا ہے کہ شبلی موت بھی نہیں یہ خاندان نہ ہوتا تو نظرا کو بھی نہیں لگتا. نظرا میں بہت سے لوگ رہتے تھے جن جنہوں کا انکار کرنے والے تھے کہہ رہا تو یہ سلسلہ نہ چلا چلا. اب شبلی نعمانی کے خانہ کار شبلی بڑی عزت کرتے تھے رستہ کے ان کے انتقام سے سید سلمان رضوی رحمت اللہ علیہ تھا. سید صاحب کی بات پوری کر لیں, سید صاحب کے آپ کے کچھ ایک عرصے کے بعد کچھ علمی مسائل میں دیگر پیش آئی تو وہ ہاں بھون گیا. حاکی رحمت اللہ علیہ بڑے خاصے راستے تھے اور انہوں نے فرمایا آپ کے جتنے بھی اشکالات ہیں ان کو جواب دینے کو تیار ہوں, لیکن یہ ضروری ہے کہ آپ 3 دن میری مجلس میں بیٹھیں اور چپ رہیں, آپ کچھ نہیں پوچھیں گے اور 14 دن بات ہوگی. 3 دن سے اس بات نے لکھا میں چپ بیٹھا رہا اور 14 دن جب حضرت نے پوچھا تو میں نے اس کو بتایا کہ جو چیزیں تھیں وہ بہت سی حل ہو گئی. تو جب میں چلنے لگا تو میں نے حضرت سے کیا حضرت کوئی نصیحت فرما دوں, تو آمین رحمت اللہ کے بعد میں سوچ میں پڑ گیا کیا نصیحت کروں, اتنے فاضل آدمی ہیں اور حضرت کے دل میں سید سلمان رضوی رحمت اللہ کی اتنی قدر تھی کہ حضرت کے واحد خلیفہ ہیں جن کی شان میں حضرت نے فارسی میں خود قصیدہ کہا. سامی رحمت اللہ کے بڑے بڑے لوگوں کو جوتے کی نوک بھی نہیں حضرت سکتے تھے, یہ واحد خلیفہ ہیں جن کی شان میں حضرت نے خود فارسی میں قصیدہ کہا. ایک وقت خبر ملی کہ سید سلمان رضوی رحمت اللہ کے قوم میں موج آ گئی ہے کہ کہیں تو حضرت نے اپنی لاٹھی حضرت پورے ہو گئے تھے تو لاٹھی چلتے تھے اپنی لاٹھی بھیجی اور ان کے ساتھ ایک چھوٹا سا رشتہ رکھ کے بھیجا کہ سید صاحب کے لیے بالکل لفظ کیا استعمال کیے, لکھا راحت جان راحت کے جسم کا سامان بیچتا اپنے دل کی راحت حضرت کو فرمایا. تو جب چلنے لگے تو حضرت عامر رحمۃ اللہ کہتے ہیں میں نے سوچا اتنے فاضل آدمی ہیں ان کیا نصیحت کروں,
تو پھر میں نے اسے کہا کہ میں جب مکہ مکرمہ چلنے لگا تھا تو میرے شہر حاجی اجازت تھا کہ ہم کو لال مجھے نصیحت کی، اور حضرت نے فرمایا تھا کہ جہاں تک ہو سکے آدمی کو اپنے آپ کو مٹا دینا چاہیے، تو سید سلمان نبی رحمۃ اللہ اس سے روک پڑے. پھر میں نئے خلافت اجازت چیزیں ہوگی، اس لیے مرتبہ موضوع رکھا تھا کیونکہ آگے دھیان میں ان شاء اللہ یہ بات آئی کہ تفصیل سے اس کی بنیاد رکھ رہا ہوں، اور کسی موتلا کا اثر شکی نمانی کا دوسری طرح تفصیل کے ماحول کا کیا کرا، بہت سال یقین ماتی کے دوران آدمی سے وہاں پڑھائی ہمیں کسی پڑھائی نہ دے بلا اسی لیے جو بھائی کے اندر کھانا جا کر آئے گا ان کے انتقال سے ایک سلمان نبی رحمۃ اللہ نے کہا کہ ہندوستان کے نظامیہ کا انتقال ہو، اور قرآن کریم کو اتنا وہ سمجھتے تھے اس عزت کے عالم دین سے کہ شری اور سیر سے رہا کہ عزت قرآن کی اس کا ترجمہ بتائیں اس کا سمجھا دیں، ان کی نیت نے شروع انہوں نے بہت کام کیا، اور چیزیں کی چیزیں صحیح انہوں نے جو محنت کی تھی نا جن لوگوں پہ ان میں وہاں آسن اسلامی اور ان آسن اسلامی وغیرہ نے اپنی زندگی حضرت کے ساتھ کروا دی، اور امین آسن اسلامی نے آہستہ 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 بہت انتظار کرم لایا، کیونکہ ان کے دوست وہ سارے علی گڑھ کے تھے، امین آسن اسلامی کا نوٹ ملا کرم اس آزادی کی وجہ سے آیا، اور آتے آتے اتنا آزادی کا رنگ آیا کہ بہت انتظار آپ سے انتظار کرتے تھے اللہ کے بغیر کا سنسرات کا شفاعت کا رویہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری حدیث کا انکار کرنا پڑتا تھا، تو نتیجہ یہ نکلا کہ آپ سے بھی اس دن پڑھائی لڑتے انہوں نے بھی حدیث کا انکار کر دیا، ان کی کتاب تدبر قرآن تفسیر چلتی ہے اس کی پہلی چار جملے شفاعی کا اثر آتا تھا، تو میں ڈاکٹر سے خود پوچھا تھا اس کا باقی جملے ہی شفاعی، تو کہنے لگے کہ سورہ نور میں انہوں نے انکار کیا، تو میں نے اس کے بعد کہہ دیا کہ بارہ آپ کا کوئی رابطہ نہیں، اب کیا ہوا آپ نے حدیث کا انکار کیا، بہت ڈاکٹر بھی ہو گئے تھے کہ آخری عمر میں تقریباً یہ حال ہو گیا تھا کہ اللہ ہو جانا ہوا، اس کا اثر کیا ہوا امین اسلائی کا کے لیے جن لوگوں نے اپنی زندگیاں لگا دی تھی ان میں یہ کام بھی تھا ہوا ہے، یہ آج کام ریسرچ کونسل میں جتنے لوگ بیٹھے ہیں چیئرمین وغیرہ جنہوں نے زندگیاں لگائی جو بھی ہے گمراہی مدد جنہوں نے واقعی مستعد کر رہا کیا، تو یہ ہے کہ موت ضلع ڈاکٹر اب کا سمجھا، اس لیے جب ان کے سامنے بات آئی نا اسلام کے قوانین کی انہوں نے کہا کبھی اس کو کوئی چیز دی ہے تو قرآن مجھے مستعد کر رہی مانوں مرتب کے بدل جی سے ہوا، یہ حدیث سے حدیث سے کافی نا حدیث کے انکار کیا تو میرا مرتب کی خدا کا بھی انکار کر دوں، ہم صرف اسی قدر کے بارے میں بانسی کے بارے میں قرآن کہتا ہے حدیث کو انہیں انکار کر دوں، اس لیے بانسی کا کیا جب باتیں ہوتے ہیں تو حدیث کا جو انکار ہے نا یہ وہاں جا کر ملتا ہے حدیث کی جگہ ملتی ہے تو سید کہ وہاں سے یہ پہلے ضروری تھی اور کس طرح وہ چلی ہے، آئندہ ان شاء اللہ اس کو مزید دیا ہے.